जनाब रिब्बास वफ़ा साहब, बहुत शुक्रिया आपकी मेहनतों का, ज़हमतों का, काविशों का। और ख़ास तौर पर हजरत इस्लाम वल मुस्लिमीन जनाब मौलाना मोहम्मद असलम रिजवी साहब की काविशें और उनकी कोशिशें यकीनन रंग ला रही हैं जन्नतुल बकी के सिलसिले में। तो उनके हम शुक्रगुजार हैं, तमाम मेहमानान गिरामी के शुक्रगुजार हैं, उनकी तशरीफ़ आवरी के, और तमाम सामईन की खिदमत में और उलमा और खुतबा की खिदमत में हम सलाम अर्ज करते हैं। अयाम फातिमिया भी गुजरे हैं, उसके सिलसिले में भी ताज़ियत पेश करते हैं आप सबकी खिदमत में और इमाम ज़माना अजल ताला फरज शरीफ की बारगाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना अबिल क़ासिम मुहम्मद व आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन صلی अलमासूमीन علی محمد وعلی واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. यकीनन हम सब इस बात का एहसास रखते हैं और शिद्दत से यह एहसास है कि जन्नतुल बकी जो हमारे दौर में, हमारे ज़माने में मुनहदिम नज़र आ रही है, और उस पर जो भी जितना भी काम जहाँ भी हुआ, इसकी तामीर नौ के सिलसिले में हमें एतराफ़ है कि वो शान नहीं हो सका। लेकिन जितना भी जिन हजरात ने जहाँ जहाँ इस सिलसिले में कोशिश की, मखसूसन 7 साला यादगार के मौके पर, वो यकीनन काबिल तारीफ़ है, काबिल कद्र है। और जाहिर है कि दुनिया के जो हालात हैं वो सब आपके सामने हैं कि बड़े से बड़े जुल्म हो जाते हैं और दुनिया खामोश रहती है, बल्कि जुल्म की हिमायत करती है। ये हमेशा से रहा है, और ऐसे माहौल में हक की आवाज़ बुलंद करना आसान काम नहीं है। जाहिर सी बात है कि उसमें बहुत से चैलेंजेस आते हैं, बहुत सी मुश्किलात आती हैं, लेकिन हमें देखना यह है कि हमारी जिम्मेदारी क्या है, हमारा फ़र्ज़ क्या है, हमें क्या करना चाहिए इस सिलसिले में। कभी ऐसा होता है कि जुल्म होता है और इंसान मजबूर होता है कि भाई मैं क्या कर सकता हूँ, या हम चंद अफराद क्या कर सकते हैं, या हमारी पूरी कौम मिलकर मसलन क्या कर सकती है। तो जुल्म की नौइयत के ऊपर भी ये मुनहसिर है कि किस किस तरह का रिएक्शन जाहिर करना चाहिए, लेकिन करना चाहिए जिस जिस हद तक भी है, जो भी उस यानी अमर बिल मारूफ के जो मरातिब हैं और जो मराहिल हैं, वो हम सबके सामने हैं। जिस हद तक भी हम कर सकते हैं, उस हद तक हमें ये काम अंजाम देना चाहिए। एक तरफ कुरान कहता है कि इत्तकुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह, अल्लाह से डरो जो हक़ तक़वा है। ज़ाहिर है हक़ तक़वा आसान काम नहीं है। हक़ तक़वा, अल्लाह अकबर, बहुत बड़ा मरहला है कि इंसान अगर उसको तय कर सके और मुत्तकी हो जाए जो हक़ है, हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। दूसरी तरफ कहा कि वत्तकुल्लाह मस्तताअतुम, जितना हो सके अल्लाह से डरो, तक़वा इख्तियार करो, जितना हो सके, मस्तताअतुम, तुम्हारी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक। तो इन दोनों आयतों को पेश नजर रखते हुए ये हम गोया मफहूम समझेंगे कि कुरान हमसे मुतालिबा कर रहा है कि जो भी काम अंजाम दो, अपने फरीजे का हक अदा करना चाहिए तुमको। जो हक है उस अमल का, उस काम को अंजाम दो। लेकिन अगर माहौल और हालात तुम्हें उसकी इजाजत नहीं दें, तो मस्तताअतुम की मंजिल तक, कम से कम मस्तताअतुम से अब नीचे कोई बात नहीं आती। यानी हम आज के दौर में ये नहीं कह सकते कि हमारी इस्तिताअत में नहीं है जन्नतुल बकी की हिमायत करना। यकीनन इस्तिताअत में, بہت خوب इस्तिताअत का मतलब हर एक की इस्तिताअत अलग अलग होती है। हमारी جزاک जो اللہ भी جزاک اللہ इस्तिताअत है بہت خوب بہت خوب उसके एतबार से, उसके मुताबिक हमें जन्नतुल बकी की हिमायत करनी है। कितनी कर सकते हैं, कहाँ कर सकते हैं, इसका क्या असर होगा, ये हमारा काम नहीं है। हमारा काम यह है कि मस्तताअतुम की
منزل میں رہ کر ہم اپنی استطاعت کے مطابق آواز بلند کریں. چنانچہ الحمدللہ آپ تمام حضرات جو اس وقت شریک ہیں سب نے مسلسل جد و جہد کی ہے اور یہ اس پر کام کیا ہے. البقی آرگنائزیشن کے تعلق سے میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ 100 سال کو ٹارگیٹ بنا کر اور اسے ہدف قرار دے کر جنت البقی کے تعلق سے اویئرنیس کریٹ کرنے کی کوشش کی جتنا ہو سکا. الحمدللہ بہت اچھا اثر ہوا. لیکن پھر بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم شہزادی کی بارگاہ میں شرمندہ ہیں کہ ان کے فرزند 4 ان کے فرزند جنت البقی میں دفن ہیں. ہم ان کی جو حمایت کا حق تھا وہ تو ادا نہیں کر سکے وہی، لیکن مستطاعتم کی منزل میں رہے، جو ہماری استطاعت میں تھا وہ کیا. لیکن ہمیں اور بھی کرنا چاہیے تھا اور بھی کر سکتے ہیں. 7 سالہ یادگار کے بعد سے ابھی تک ماشاءاللہ سلسلہ جاری ہے. ابھی ایام فاطمیہ ہی میں مختلف مقامات پر مثلا موقب لگائے گئے. قم مقدسہ میں ابھی ہوا، شام میں، عراق میں، اور مختلف مقامات پر، خود یہاں امریکہ میں بہت سی جگہوں پر اس سلسلے میں ایکٹیویٹیز کا سلسلہ جاری رہا. تو جنت البقی ایک ایسا ایشو ہے کہ ہم اسے کبھی فراموش نہیں کر سکتے اور اسے وقت کے حدود میں محدود نہیں کر سکتے. مثلا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اب تو 100 سال ہو گئے، اب اگر 100 سال ہو گئے تو آپ 100 سال کے بعد دن گنے کہ کتنے سال کیوں ہو گئے؟ 100 سال کے بعد اتنے مزید مہینے کیوں ہو گئے؟ اتنے اور دن کیوں ہو گئے؟ ہم اپنی آواز بلند کرتے رہیں. ہمیں دنیا کے حالات کا علم ہے، دنیا کی مشکلات جو ہمارے سامنے اس کا علم ہے، لیکن اب ہمارے پاس دو ہی آپشنز ہیں. بس ان 2 آپشنز میں جو انسان، جو مومن، جو مسلم جو بھی آپشن چاہے منتخب کر لے. ایک ہے قطعی طور پر خاموشی، اور ایک ہے کچھ نہ کچھ جدوجہد کرنا، آواز بلند کرنا. یہ 2 آپشنز ہیں، اس میں جس کا بھی انتخاب جو کر لے اس کی اپنی مرضی ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ آپ سب حضرات نے وہ دوسرا آپشن اختیار کیا کہ نہیں، ہم بولیں گے جتنا ہو سکتا ہے جو ہماری استطاعت میں ہے. ابھی جو استطاعت ہے اس کو بھی ہم مضبوط کر سکتے ہیں اگر ہم منظم طور پر اس کام کو انجام دیں، جیسے ماشاءاللہ کیا اب تک. لیکن ہم اور بھی منظم ہو سکتے ہیں نظم و ضبط کے ساتھ. مثلا ابھی آپ دیکھیں گے بقی global.baqi.org کے اوپر آپ کو معلوم ہوگا کہ ماشاءاللہ پوری دنیا میں جہاں جہاں اس سلسلے میں کوئی کاوش ہو رہی ہے وہ ایک جگہ، ایک ویب سائٹ کے اوپر آپ کو نظر آ جائے گی. اگر کہیں کی کوئی کاوش نہیں ہے وہاں تو آپ ان کو اطلاع کر سکتے ہیں کہ ابھی ہمارے شہر میں جنت البقی کے سلسلے میں مجلس ہوئی تھی، جلسہ ہوا تھا، یہ کام ہوا تھا، وہ کام ہوا تھا، اور آپ کے ویب سائٹ کے اوپر اس کا کوئی ذکر نہیں ہے تو آپ کا فوراً اس شہر کے نام کے ساتھ وہاں ذکر آ جائے گا انشاءاللہ. اور یہ ایک ہسٹری بن رہی ہے، ایک تاریخ ہے. اور اصل بات تو یہ ہے کہ مولا ہم سے ہماری ان بہت ہی ناچیز کاوشوں کو قبول فرمائے، پروردگار عالم کی جانب سے طرف قبولیت حاصل ہو جائے. اور آپ یقین جانیں، مجھے بہت بہت یقین ہے اس بات کا، میں دل سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ ایک لفظ کبھی جنت البقی کے لیے کہیں بولے ہیں، چاہے گھر میں بیٹھ کر، چاہے آپ اپنی بارگاہ میں، چاہے کسی پروٹیسٹ میں، چاہے لوگوں کے سامنے، چاہے تنہائی میں، چاہے اس پر ایک آنسو آپ نے بہایا ہو، اگر ایک لمحہ اس میں سے قبول ہو گیا تو یہ ہمارے نجات کے لیے کافی. ہم تو یہی سمجھتے ہیں، ہم اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ سب حضرات کو اللہ کامیاب و کامران فرمائے آپ کی کاوشوں میں، اور آپ کی جد و جہد جو ہے وہ انشاءاللہ رنگ لا رہی ہے اور مزید رنگ لائے. اور امام زمانہ کی اس غیبت میں اللہ ہمیں توفیق دے کہ ان اپنی منظم کاوشوں کو جاری رکھیں اور اپنی آواز بلند کرتے رہیں، اور جنت البقی کے مظلوم قضیے کے تعلق سے اپنی اس تحریک کو جاری رکھیں. پروردگار انشاءاللہ شرف قبولیت کرامت فرمائے. والسلام علیکم. جزاک اللہ.